بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اس دنیا میں کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے کہ جو اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کام یا محنت نہ کر رہا ہو. ہر ایک شخص کا مقصد زندگی ہے، ہر ایک آدمی کا نصب العین ہے، اور ہر ایک انسان کا اپنا اپنا ہدف ہے جس کو وہ حاصل کرنا چاہتا ہے. چاہے امیر ہو یا غریب، بادشاہ ہو یا گدا، شہر کا رہنے والا ہو یا دیہات کا رہنے والا، گورا ہو یا کالا، ہر ایک اپنے کام میں لگا ہوا ہے اور مقصد حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن جو بھی محنت کرے، کوئی کام کرے، ضروری نہیں ہے کہ وہ اس کام میں کامیاب ہو جائے اور اپنے مقصد کو حاصل کر لے. کتنے لوگ ایسے ہیں کہ بے پناہ محنت کرتے ہیں، کام کرتے ہیں اور اپنے مقصد کو اور ہدف کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو پاتے اور نہ انہیں کامیابی ملتی ہے. اس دنیا میں ایسے کتنے بے شمار انسان ہیں کہ محنت کرنے کے باوجود، کام کرنے کے باوجود اپنے مقصد میں جیسا کہ انہیں کامیابی ملنی چاہیے، کامیابی نہیں مل پا رہی ہے. تو کام کرنے پر اور محنت کرنے پر ضروری نہیں ہے کہ ہر ایک شخص کامیاب ہو جائے، بامراد ہو جائے. اس لیے دنیا کے اندر بہت سارے ایسے ہیں کہ دنیا کے اعتبار سے محنت کرتے ہیں، بظاہر تو ان کو اس کام میں کامیابی ملتی ہے، لیکن حقیقت کے اعتبار سے دیکھا جائے تو وہ بھی نامراد اور ناکام نظر آتے ہیں. اس لیے ہر آدمی چاہتا ہے کہ میں اپنے کام میں کامیاب ہو جاؤں، بامراد ہو جاؤں، اپنے مقصد کو پالوں، میری محنت کامیاب ہو جائے. اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے کام اور ہماری محنتیں بارآور ہوں، ثمرآور ہوں، اور ہمیں اس میں کما حقہ کامیابی ملے، تو پھر اس کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ جو طریقہ اللہ نے بتایا ہے اور جو کام اللہ نے کرنے کو بتایا ہے، اسی طریقے کے مطابق وہ کام کیا جائے تو کامیابی ملے گی. اور اللہ ایسا ہے کہ ہماری رسائی وہاں تک نہیں ہو پاتی، ہم اللہ سے بات نہیں کر سکتے. ہم کلامی کے شرف سے اللہ نے اپنے بعض انبیاء کرام کو مشرف فرمایا ہے. تو جب اللہ سے ہم بات نہیں کر سکتے اور براہ راست اللہ سے ہر چیز کے احکام ہم حاصل نہیں کر سکتے، تو اس کے لیے اللہ نے انبیاء کرام علیہم السلام کا سلسلہ جاری فرمایا. اب وہ انبیاء کرام ہمارے اور اللہ کے درمیان واسطہ ہیں، وہ اللہ سے احکام لیتے ہیں اور بندوں تک پہنچاتے ہیں. جس طرح انسان کے بدن میں گوشت بھی ہوتا ہے اور ہڈی بھی ہوتی ہے، لیکن گوشت براہ راست اور ڈائریکٹ اس ہڈی پر چپک نہیں سکتا، اس لیے اللہ نے بیچ میں واسطہ بنایا ہے.
جسے غضروف یا غضروف کہتے ہیں کا ہڈی ہوتی ہے سفید، جسے چبلی کہتے ہیں ہماری زبان میں، تو اس کے اندر گوشت سے چپکنے کی بھی صلاحیت ہے اور ہڈی سے بھی چپکنے کی بھی صلاحیت ہے. بیچ میں اللہ نے اس کو لگا دیا، اب گوشت ہمارا اس کے واسطے سے ہڈی پہ چپکا ہوا رہتا ہے. ایسے ہی اللہ نے اپنے احکام بندوں تک پہنچانے کے لیے ایسی شخصیتوں کو اور مقدس شخصیتوں کو، نفوس قدسیہ کو واسطہ بنایا، جن کے اندر رحمانی صفات ہیں، جن کے اندر ملکوتی اور فرشتوں کی صفات ہیں، وہ اپنی روحانی اعتبار سے بڑا اونچا مقام رکھتے ہیں اور ظاہری اعتبار سے وہ انسانوں ہی میں سے ہیں. اس لیے ہر ایک انسان کے بس کی بات نہیں کہ وہ اللہ کے احکام کو لے اور ان کے اوپر عمل کرے. اس لیے اللہ نے ایسے پاک اور مقدس انسانوں کو اپنے احکام بندوں تک پہنچانے کے لیے واسطہ بنایا. لہذا ان بندوں نے، یعنی ان انبیاء اکرام نے، ان رسولوں نے انسانوں کو بتایا کہ دیکھو تم کام تو کر رہے ہو، محنت تو کر رہے ہو، لیکن محنت اور کام جب اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، نبیوں کے طریقے کے مطابق کرو گے تو پھر تمہیں کامیابی ملے گی. اگر بظاہر دنیا میں تم ناکام بھی نظر آؤ لیکن تمہارا طریقہ اللہ کے حکم کے مطابق ہو، تمہارا طریقہ نبوی کے مطابق ہو، تو تب بھی تم کامیاب ہو، دنیا میں بھی کامیاب ہو اور آخرت میں بھی کامیاب ہو. تو اس دنیا میں کتنے لوگ محنت کر رہے ہیں اور نا مراد ہیں، دنیا میں بھی ان کی محنتیں ضائع ہو رہی ہیں اور آخرت میں بھی وہ اپنی دنیا کی محنتوں پر کفے افسوس ملیں گے اور انہیں کچھ بھی حاصل نہ ہوگا. اس لیے اگر ہم اپنی محنتوں کو کامیاب کرنا چاہتے ہیں اور ہم بامراد ہونا چاہتے ہیں تو اس طریقے پر چلنا پڑے گا جو طریقہ ہمارے لیے انبیاء کرام چھوڑ کر گئے ہیں. اور سب سے آخر میں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے کی ذمہ داری اور اس راستے پر چلنے کی ذمہ داری قیامت تک آنے والی امت مسلمہ کے کاندھوں پر ڈال دی. جو دنیا میں صرف دنیا کے اعتبار سے کام اور محنت کر رہے ہیں، یہ سمجھ لیں کہ یہ دنیا ایک دھوکہ ہے. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، کہ یہ دنیا بھی زندگی ایک دھوکے کی زندگی ہے. کہیں قرآن میں اللہ نے فرمایا وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَعِبٌ وَلَهَبٌ، یہ دنیا بھی زندگی ایک کھیل ہے، ایک تماشا ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. آج ہم دنیا میں اگر دنیا بھی اعتبار سے محنتیں کر رہے ہیں اور دنیا کو پا بھی لیں، جب عالم آخرت میں پہنچیں گے تو اس وقت ہماری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ جائیں گی اور احساس ہوگا واقعی دنیا بھی محنتیں اور کام اور دنیا کی زندگی جن کاموں میں ہم نے گزاری ایک دھوکے میں گزاری ہے. حقیقت آنکھوں کے سامنے آشکارا ہو کر آ جائے گی اور اس وقت سوائے پچھتاوے کے اور افسوس کے کچھ بھی حاصل نہ ہوگا. جس طرح ایک بچہ جب ماں کے پیٹ میں پرورش پاتا ہے، بڑھتا ہے، اس کے لیے اس کی پوری کائنات اس ماں کا رحم اور ماں کا پیٹ ہوتا ہے. لیکن جب وہ دنیا میں آتا ہے اور یہاں پرورش پاتے ہوئے پروان چڑھتا ہے اور اللہ کی اس بنائی ہوئی وسیع و عریض دنیا کو دیکھتا ہے، اس زمین کو، آسمان کو، چاند اور سورج اور ستاروں کو اور دنیا کی تمام رونقوں کو، تو وہ اس کو حیرت ہوتی ہے. اور وہ ماں کا جو پیٹ تھا وہ اس کے لیے اس کی وہ زندگی بالکل ایک کھلونے جیسی محسوس ہوتی ہے کہ ہم کس دنیا میں تھے، ماں کے پیٹ میں ذرا سے رحم میں، اور اللہ نے کتنی بڑی کائنات بنائی ہے، کتنی بڑی دنیا بنائی ہے. ایسے ہی یہ دنیا جب ختم ہو جائے گی تو آخرت میں جب ہم پہنچیں گے تو یہ دنیا
اور دنیا کی زندگی، دنیا کی تمام رونقیں اور دنیا کی تمام دولتیں، دنیا کی نعمتیں، دنیا کی تکلیفیں اور دنیا کے راحت و آرام آخرت کے مقابلے میں ایک کھیل نظر آئیں گے، ایک تماشا نظر آئیں گے، ایک دھوکہ نظر آئے گا، اس کی کوئی حقیقت نظر نہیں آئے گی، اس وقت سوائے پچھتاوے کے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا۔ مثال سے سمجھ لو کہ ایک شخص ہے جو خواب دیکھتا ہے اور خواب میں دیکھتا ہے بہت ساروں کو بڑے ڈراؤنے، خوفناک اور بھیانک خواب آتے ہیں، آدمی خواب میں پسینہ پسینہ ہو جاتا ہے، ڈرتا ہے، خوف زدہ ہوتا ہے، کبھی کوئی دیکھتا ہے کہ اوپر سے گر رہا ہوں، کبھی پیچھے کوئی شیر بھاگ رہا ہے، سانپ بھاگ رہا ہے، کچھ انسان اس کے پیچھے درپے آزار ہیں، اس طرح کے ڈراؤنے خواب انسان کو آتے ہیں شیطان کی وجہ سے، یا خیالی اور خیالات ہوتے ہیں، دنیا میں دیکھتا ہے ان چیزوں کو، وہی خیال بن کر اس کے خواب میں گردش کرتی رہتی ہیں، اب وہ خواب میں ڈر رہا ہے، گھبرا رہا ہے، خوف زدہ ہے، لیکن کسی گھر والے نے اس کو صبح کو جب جھنجھوڑ کر اٹھایا اور جب وہ اٹھا تو دیکھا سامنے میز پر عمدہ عمدہ قسم کی نعمتیں ہیں، ناشتہ تیار ہے، پھل ہیں، فروٹ ہیں اور کیا کیا نعمتیں ہیں۔ جس طرح اس آدمی نے خواب میں ڈراؤنی چیزیں دیکھی ہیں لیکن جب خواب سے وہ بیدار ہوا تو وہ صرف ایک دھوکہ تھا، حقیقت سے اس کا کوئی تعلق نہیں تھا، حقیقت سامنے یہ نظر آئی ہے جو اس کے لیے نعمتوں کو دسترخوان پر چن کر رکھ دیا گیا ہے۔ اسی طرح یہ دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں اللہ نے قرآن میں فرمایا ایک دھوکہ ہے، ایک کھیل ہے، ایک تماشا ہے، حقیقت اس کی کچھ بھی نہیں۔ اگر کوئی شخص دوسری مثال خواب میں دیکھتا ہے کہ عیش و آرام کی زندگی بسر کر رہا ہے، محلوں میں کچھ زندگی گزار رہا ہے، ہر طرح کا عیش و آرام ہے، تاج و تخت اس کو میسر ہے، ہر طرح کی راحت ہے اس کو اور سہولیات فراہم ہیں، لیکن جب اس کی آنکھ کھلتی ہے تو دروازے پر پولیس دستک دیتی ہے اور دروازہ کھلتا ہے تو ہاتھ میں وارنٹ ہے گرفتاری کے، گرفتار کر لیا جاتا ہے کہ یہ تم نے جرم کیا ہے، شارع عام پر اور راستوں میں لے جاتے ہیں بھرے مجمع میں لوگوں کی آنکھوں کے سامنے پیٹتے ہوئے، ہاتھ میں ہتھکڑیاں ڈال کر ذلت اور رسوائی کے ساتھ، اور پھر اس کو حوالات میں بند کر دیا جاتا ہے۔ خواب اس نے کیا دیکھا ہے لیکن حقیقت جب سامنے آئی ہے تو یہ ہے۔ اسی طرح اگر آج ہم من مانی زندگی گزار رہے ہیں، من چاہی زندگی گزار رہے ہیں، خواہشات نفسانی پر ہم عمل کر رہے ہیں، اللہ کے احکام ہمارے سامنے نہیں، نبی کا طریقہ ہمارے سامنے نہیں، تو پھر جب مرنے کا وقت آئے گا تو پھر قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا وجاءت سکرۃ الموت بالحق، بالکل حق ہے موت کی سختی آ کر رہے گی۔ قرآن کریم میں اللہ نے ایک جگہ ارشاد فرمایا ہے کہ فرشتے توفتہم الملائکہ یضربون وجوہہم وادبارہم، جب فرشتے روح قبض کریں گے اور یہ گناہگار ہوگا جس نے من چاہی زندگی بسر کی تھی، خواہشات نفسانی پر عمل کیا تھا، شیطان کے بہکاوے میں آ کر اسی کے نقش قدم پر یہ چلا تھا، فرشتے اس کے چہرے پر اور اس کی کمر پر مارتے ہوئے ہوں گے۔ اس وقت آنکھیں کھلیں گی تو دنیا میں عیش و آرام کی زندگی بسر کر رہا تھا، من چاہی زندگی گزار رہا تھا، اللہ کی طرف سے پولیس آئی، فرشتے آئے اور اس کی روح قبض کر کے لے کر گئے، قبر میں اس کو دفن کر دیا گیا۔ یہ قبر عالم برزخ ہے، وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، مرنے کے بعد سے اس کو عالم برزخ میں رکھا جائے گا اور اتنا لمبا زمانہ ہوگا قیامت کے برپا ہونے تک کہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے۔ یہ اللہ کی حوالات ہے۔ اب اس حوالات میں جس طرح دنیا کے مجرم کو دنیا کی جیل میں
सजाएं दी जाती हैं, पिटाई की जाती है, ऐसे ही जिसने अल्लाह के अहकाम को छोड़कर, नबी के तरीक़े को छोड़कर अपनी मनचाही ज़िंदगी गुजारी है, तो उस हवालात में उसे अजाब से दो चार किया जाएगा, पिटाई होगी, और ऐसे ख़तरनाक अजाब, हौलनाक अजाब। अल-अमान वल-हफीज़, अल्लाह पूरी उम्मत मुस्लिमा की हिफाजत फरमाए, बल्कि दुनिया के तमाम इंसानों की हिफाजत फरमाए, जो गैर मुस्लिम हैं उनको भी अल्लाह ईमान की दौलत से माला माल फरमा कर उस आलम बरज़ख के अजाब से, आखिरत के अजाब से हमेशा के लिए हिफाजत फरमा ले। और इसी के लिए कि वो अजाब से बच जाएं, अंबिया इकराम का सिलसिला अल्लाह तबारक व ताला ने जारी फरमाया। आपने मिसाल फरमाई जिस तरीके से एक शमा जल रही हो और पतंगे परवाने उसके ऊपर अपनी जान को निसार कर रहे हों, आ रहे हों, जल कर अपने आप को राख बना रहे हों, या किसी ने एक आग का अलाव तैयार किया रात के अंधेरे में, और फिर देखो चारों तरफ से परवाने आते हैं और अपने आप को घिराने लगते हैं, कोई आदमी है कि उनको हटाता है, दूर करता है, ताकि ये परवाने अपने आप को आग में गिराकर हलाक ना कर दें, जल ना जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मतली व मतलुकुम, मेरी मिसाल और तुम्हारी मिसाल इसी तरह है, अना आखुजु बिहुजाजिकुम अनिन्नार, मैं तुम्हारी कमरें पकड़ पकड़ कर रोक रहा हूँ आग से, जहन्नम के अजाब से, कब्र के अजाब से, आलम बरज़ख के अजाब से बचा रहा हूँ। और इस इन्हीं अजाबों से बचाने के लिए अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम का सिलसिला जारी फरमाया, और वो इस दुनिया के अंदर दाई बनकर तशरीफ लाए, और उन्होंने कौमों को, अपनी अपनी उम्मतों को दावतें पेश की, और ये सिलसिला ख़त्म हो गया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर। फिर अल्लाह ने 600 साल के बाद तकरीबन कमोबेश हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबऊस फरमाया, और आप इस दुनिया में दाई की हैसियत से तशरीफ लाए। कुरान करीम में अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरा व दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा, दाइयन इलल्लाह बिइज़्निही, अल्लाह ने आपको दाई बनाकर भेजा है, और इस दावत की जिम्मेदारी 23 साल दौरे नबूवत में उसने खूबी के साथ अंजाम दी, आसमान को गवाह बनाया, अल्लाह को गवाह बनाया, 1,24,000 कमोबेश मुकद्दस सहाबा इकराम की जमात को गवाह बनाया, और ये फरमाया कि मैंने दावत का हक अदा कर दिया, तबलीग का हक अदा कर दिया, खैर खाही की, हमदर्दी और बहीखाही का मामला फरमाया, लेकिन इसी के साथ साथ आपके ऊपर, मेरे ऊपर, कयामत तक आने वाले तमाम मुसलमानों के ऊपर आपने अपने इस फरमान के जरिए ये जिम्मेदारी डाल दी दावत की। फलयुबल्लिगिश्शाहिदुल्काइम, जो मजमा मौजूद है अब उसकी जिम्मेदारी है कि ये दावत और तबलीग के फरीजे को वो अंजाम देंगे, और ये दावत उन लोगों तक पहुंचाएंगे जो मौजूद नहीं है, वो ईमान की दावत देंगे, वो अमल सारे की दावत देंगे। मेरे आका रोशन चिराग बनकर आए थे, कमर शम्स व कमर बनकर आए थे, जिस तरह एक चिराग जलाया जाए और दूसरा चिराग उससे रोशन किया जाता है, फिर तीसरा चिराग रोशन किया जाता है, और चिराग जलते चले जाते हैं, अंधेरों में उजाले होते रहते हैं, तारीखियां जुल्मतें छटती रहती हैं, इसी तरह मेरे आका को अल्लाह ने ऐसा रोशन चिराग और सिराज मुनीर बनाकर भेजा कि आपने 1,24,000 चिरागों को रोशन किया, और वो दुनिया के अंदर फैले, और जो जो उनके तरीके पर चले और तरीका अपनाया वो भी रोशन चिराग बन गए, और जिस जुल्मत कदे में पहुंचे, जहां जहालत और जलालत
اور تاریکیاں اور گمراہیاں پھیلی ہوئی تھیں، یہ روشن چراغ وہاں پہنچے تو وہاں ہدایتیں آ گئیں، قرآن و سنت کا نور آ گیا، گم گشتہ راہ لوگ صراط مستقیم پر گامزن ہو گئے۔ اسی وقت سے یہ دعوت کا کام چل رہا ہے، چراغ سے چراغ جل رہے ہیں، روشنیاں پھیل رہی ہیں، قرآن و سنت کا نور عالم کے اندر عام ہو رہا ہے، بھٹکی ہوئی انسانیت راہ راست پر آ رہی ہے، اور جب تک یہ امت مسلمہ اپنی ذمہ داری کو سمجھتی رہے گی، نبھاتی رہے گی، اسی طرح یہ چراغ سے چراغ جلتے رہیں گے اور پورا عالم روشن ہوتا رہے گا، ظلمتیں اور تاریکیاں کافور ہوتی رہے گی۔ ہر وقت میں نے شروع میں عرض کیا، ہر شخص اس دنیا کے اندر کوئی نہ کوئی کام کر رہا ہے، اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے محنتیں کر رہا ہے، چاہے امیر ہو یا غریب، دیہات کا رہنے والا ہو یا شہر کا رہنے والا، چاہے وہ مالک ہو یا نوکر ہو، کہ کوئی بھی ہو، اپنا ہدف اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے وہ محنت کر رہا ہے۔ لیکن ہم اگر اپنی محنتوں کو بار آور کرنا چاہتے ہیں، کار آمد بنانا چاہتے ہیں، تو پھر وہ کام کریں جس کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور اس طریقے پر چلیں جو انبیاء کرام اس دنیا میں طریقہ لے کر آئے۔ اور وہ طریقہ انبیاء کرام علیہ السلام کا کون سا طریقہ تھا؟ وہ طریقہ ہے دعوت کا طریقہ۔ ہر شخص اپنی زندگی میں اس کو اپنا ہدف بنا لے کہ میں چلتے پھرتے داعی رہوں گا، میں دکان پر بیٹھوں گا تب بھی دعوت کا کام انجام دوں گا، میں تجارت اور بزنس کروں گا تب بھی دعوت کا کام انجام دوں گا، اگر میں گھر میں ہوں گا تو تب بھی دعوت، اگر میں ملازم اور نوکر ہوں گا تب بھی دعوت۔ وہ دنیا کے اعتبار سے کسب معاش کے لیے محنت کر رہا ہے، اپنے گزر بسر کے لیے وہ محنت کر رہا ہے، لیکن اس کو بھی وہ اپنا دین بنا سکتا ہے۔ کب؟ جب وہ اپنے آپ کو ہر مقام پر، زندگی کے ہر گوشے میں، زندگی کے ہر قدم میں داعی بنا کر پیش کر دے۔ اور ہمارے سامنے ایسی کتنی مثالیں ہیں کہ جن کے دلوں میں درد تھا، کڑن تھی، جذبہ تھا دعوت کا، انہوں نے ہر مقام پر اور زندگی کے ہر گوشے میں اپنے آپ کو داعی بنا کر پیش کیا، اور دعوت کے کام کو انہوں نے فراموش نہیں کیا۔ ایک شخص رکشہ چلا رہا تھا، آج بھی پیروں والے رکشے چلتے ہیں، لیکن جب یہ دعوت و تبلیغ کا کام ابتدا میں حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ نے اس کی بنیاد ڈالی تھی اور یہ محنتیں شروع کی تھی، اس کے کچھ زمانے کے بعد جب یہ کام پھلا پھولا پھیلا اور چہار دانگ عالم میں اس کا شہرا ہوا، تو اس کے قریبی زمانے کی بات ہے کہ ایک رکشہ پولر تک، رکشہ چلانے والے تک بھی یہ دعوت پہنچی۔ اس کے دل میں بات گھر کر گئی کہ میں دنیا کے اعتبار سے اپنے گزر بسر کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے گزر بسر کے لیے محنت تو کر ہی رہا ہوں، اور مجھے کچھ نہ کچھ پیسے مل بھی جاتے ہیں، لیکن کیوں نہ میں چلاتے ہوئے بھی اپنے آپ کو داعی بنا کر پیش کروں اور اس دعوت کو فراموش نہ کروں، یہ میری محنت دنیا کی بھی آخرت کی محنت بن جائے گی، میں اپنے اس کام کو بھی دعوت کا کام بنا دوں گا، یہ میرا کام بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو جائے گا۔ کیونکہ اگر آپ نے مکے والوں کی بکریاں چرائی ہیں تب بھی آپ داعی تھے، آپ جس مقام پر بھی تھے تو آپ ہر مقام پر ایک داعی کی شکل میں نظر آئیں گے۔ اب وہ رکشہ چلا رہا ہے، ایک پروفیسر، جنٹل مین، دنیاوی تعلیم یافتہ، وہ ان کے رکشے میں بیٹھا، کچھ بات چیت ہوئی، تعارف ہوا، سلام کلام کے بعد تو پتا چلا کہ وہ مسلمان ہے، اس نے اپنا نام اسلامی نام بتایا، اس نے رکشے میں بٹھا کر چلنا شروع کر دیا، اور چلتے چلتے باتیں کرنا شروع کر دی، انہی باتوں میں اس نے دین کی دعوت پیش کر دی، دین بتانے لگے، ایمان بتانے لگے، ایمان اور دین کی اہمیت بتانے لگے،
اس دنیا میں آنے کا مقصد مقصد زندگی بتانے لگے. بتاتے بتاتے وہ عصر کا وقت تھا تو ایک جگہ انہوں نے رکشہ روکا. جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں کسی بھی حالت میں ہو تو وہ کبھی اللہ کے فرائض کو نہیں بھولتے ہیں, بندوں کے حقوق بھی ادا کرتے ہیں اور اسی کے ساتھ ساتھ اللہ کے حقوق بھی ادا کرتے ہیں. پورے دین کا اگر خلاصہ بیان کیا جائے تو دو لفظوں میں, حقوق اللہ اور حقوق العباد. پورا دین یہ ہے, اللہ کے حقوق ادا کرو اور بندوں کے حقوق ادا کرو. آپ اگر پوری شریعت کا مطالعہ کریں گے تو اس میں یہی دو چیزیں ملیں گی, اللہ کے حقوق ادا کرنا اور بندوں کے حقوق ادا کرنا, اور دونوں میں دنیا کی کامیابی اور آخرت کی کامیابی. تو جب عصر کا وقت ہوا کہا کہ بھائی اب عصر کا وقت ہو گیا ہے, ہم اللہ کے بندے ہیں, اللہ کے غلام ہیں, ہمارا مقصد اللہ کی غلامی اور بندگی کرنا ہے, اللہ کے احکام پر عمل کرنا ہے, کیوں نہ میں نماز پڑھ لوں. کہا کہ بہت اچھی, اچھا آپ نماز پڑھ لیجئے, باوضو تھے. کہنے لگے کیا ہی اچھا ہوگا کہ آپ بھی مسلمان ہیں اور دو آدمی اگر نماز پڑھے ایک ساتھ تو جماعت کا ثواب مل جائے گا, تھوڑا سا امام آگے کھڑا ہو جائے گا, مقتدی پیچھے کھڑا ہو جائے گا, پاس پاس میں کھڑے ہو جائیں گے, لیکن دو آدمی بھی اگر جماعت کے ساتھ نماز پڑھیں تو ان کو جماعت کا ثواب مل جائے گا. اگر ہم اس اللہ کے حکم پر, نبی کی تعلیم پر عمل کرنے تو کتنا بہتر ہے. وہ پروفیسر کہنے لگے کہ میرے تو یہ پینٹ جو ہے پتلون یہ تو ناپاک ہے. کہنے لگے کہ میں اپنے ساتھ دو لنگیاں اور رکھتا ہوں جو بالکل پاک ہوگی, اس لیے کہ میرے ساتھ کوئی مسافر پیسنجر ایسا ملے جس کے کپڑے ناپاک ہوں اور اللہ کا حکم آ جائے, نماز پڑھنے کا وقت آ جائے تو وہ لنگی پہن کر نماز پڑھ سکے اور میرے بھی کپڑے خراب ہو سکتے ہیں تاکہ میں بھی بدل کر نماز پڑھ سکوں. انہوں نے رکشے کے سیٹ کے نیچے سے لنگی نکالی اور ان کو لنگی دے کر انہوں نے اپنی پینٹ بدلی, لنگی پہنی اور ان کے ساتھ جماعت کے ساتھ نماز ادا کی. اب ان کو مقام پر جب پہنچایا تو پروفیسر کرایہ ہوتا تھا اس زمانے کے اعتبار سے 2.5 روپے, کافی پہلے زمانے کی بات ہے. یہ کام ایسے ہی نہیں پھیلا ہے, کیسی کیسی قربانیاں دی ہیں اور ہر ایک آدمی نے قربانی دی ہے جب یہ کام آج پورے عالم کے اندر پھیلا ہوا ہے. اور جب ہی عالم اسلام میں دینداری ہے, یہ امیروں نے بھی قربانی دی ہے تو غریبوں نے بھی قربانی دی ہے, اگر مالکوں نے اور آقاؤں نے قربانیاں دی ہیں تو نوکروں نے بھی قربانیاں دی ہیں. ہر ایک کی قربانی اس کے اندر مطلوب ہے اور جو اپنی قربانیاں پیش کرے گا تو اس کی دنیا کی محنت آخرت کی محنت بن جائے گی اور وہ مقصد کو حاصل کر لے گا. یہی مقصد ہے, ورنہ ہم دنیا کے لیے کتنی بھی محنتیں کرتے رہیں دنیا کا مقصد بھی پالیں تو حقیقت میں ہم نامراد اور ناکام ہی نظر آئے. جب منزل اور مقام پر پہنچے تو اس نے 5 روپے دیے اور یہ کہا یہ سب آپ رکھ لو. رکشہ چلانے والے نے کہا میرا کرایہ, میری محنت اور مزدوری 2.5 روپے ہوتی ہے, میں یہ 2.25 روپے آپ کیوں زیادہ دے رہے ہیں تاکہ آپ خوش ہو جائے. اس کی دینداری اس پروفیسر کو پسند آئی, کہا کہ آپ مجھے خوش کرنے کے لیے دے رہے ہیں. کہ جی آپ کو خوش کرنا چاہتا ہوں. کہنے لگے یہ رکشہ چلانے والے اگر آپ مجھے خوش ہی کرنا چاہتے ہیں, مجھے راضی کرنا چاہتے ہیں تو میرے ایک مشورہ مان لیجئے, میں بے پناہ مجھے خوشی ہوگی. کہنے لگے کیا؟ کہ یہ پیسے تو آپ 2.25 روپے رکھ لیجئے اور مجھے اتنے ہی پیسے دیجئے جتنی میری مزدوری اور محنت ہے, یعنی 2.5 روپے, لیکن میری خوشی اس میں ہے کہ آپ اپنا چلے میں نام لکھوا دیجئے. تو تھوڑا سا وہ تو ٹھٹکے جھجکے, لیکن کہا کہ تم نے ابھی کہا ہے مجھے خوش کرنا چاہتے ہیں تو میری خوشی اسی میں ہے, میری رضا اسی میں ہے کہ آپ دنیا کے لیے تو کر ہی رہے ہیں, کتنی لمبی زندگی آپ کی دنیا کی محنتیں کرتے کرتے گزر گئی, اب اسی دنیا کی زندگی کو کارآمد بنا لیجئے, دنیا میں آنے کے مقصد کو حاصل کر لیجئے اور دیندار بن کر اس دنیا میں زندگی گزاریں. ہم اس دنیا میں آئے ہیں دین سیکھیں,
دین پر عمل کریں اور دین کو پھیلائیں. یہ ہے مقصد, دین سیکھیں بھی, دین پر عمل بھی کریں اور دین پھیلائیں بھی. اگر ہم نے دین کو سیکھا لیکن دین پر عمل نہیں کیا تو بڑی سخت وعیدیں آئیں, اور اگر ہم نے دین کو سیکھا عمل بھی کیا لیکن پھیلایا نہیں, اس کو چھپا کر رکھا, تو اس علم اور دین کو چھپانے کی وجہ سے عالم محشر میں آپ کی لگام منہ کے اندر ڈالی جائے. تو یہ تین کام ہیں, دین سیکھیں اور اس دعوت کے کام میں یہ تینوں کاموں پر عمل ہوتا ہے. دین سیکھا بھی جاتا ہے, دین سکھایا بھی جاتا ہے اور دین پھیلانے کی محنت بھی ہوتی ہے. تو بھائی اپنی دنیا کی محض زندگی کو کامیاب بنا لو اور ایک چلے کے لیے اپنا نام لکھوا دو. انہوں نے حامی بھر لی, فوراً ان کا ایڈریس لیا, جہاں وہ رہتے تھے اس علاقے کے مرکز کے ذمہ دار کو وہ پورا ایڈریس دے دیا اور کہا کہ ایک چلے کے لیے ان کی تشکیل ہوئی ہے. پھر انہوں نے وہی 5 روپے ان کو واپس کر دیے, کہا کہ میرے دل کو سکون ملا ہے کہ آپ نے مجھے اپنی زندگی کا مقصد بتا دیا, اس لیے مزید خوشی ہوئی. اب میں چلے میں بھی جاؤں گا اور مجھے اتنی خوشی ہوئی ہے کہ یہ 225 روپے آپ کو اور مزید انعام کے طور پر میں دیتا ہوں. تو اگر ہم دینی محنت کریں گے تو دیکھیے دنیا بھی پیچھے پیچھے آئے گی, دنیا میں بھی کامیابی ملے گی, اور وہ دنیا کا کام ہمارا آخرت کا کام بن جائے گا. دنیا میں بھیجے جانے کا مقصد حاصل ہو جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب ہو جائے گی. تو دنیا میں محنت تو کر ہی رہے ہیں ہر اعتبار سے, کوئی دکان پر بیٹھا ہے, کوئی آفس میں بیٹھا ہے, کوئی اپنا بزنس کر رہا ہے, کوئی پلاٹنگ کر رہا ہے, کوئی بلڈر ہے, کوئی مزدوری کر رہا ہے. ہر آدمی اس دنیا کے اندر دنیا میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے محنتیں کر رہا ہے, کام میں لگا ہوا ہے. لیکن کامیاب وہی شخص ہے کہ جو اپنی محنتوں کو کارآمد بنا دے اور دین کی محنت کرے اور دعوت کو پیش کرے اور دعوت کے کام کو انجام دے. یہاں دلی میں ایک بہت بڑا ہوٹل ہے, اوبرائے ہوٹل, آپ نے نام بھی سنا ہوگا, مشہور ہوٹل ہے اوبرائے ہوٹل, اور کوئی معمولی ہوٹل نہیں ہے. ہر طرح کی فیسلٹی, ہر طرح کی سہولیات اور ہر طرح کے آپ کو کھانے وہاں ملیں گے. اسی کے ساتھ ساتھ عیاشی کا وہاں سامان بھی ملے گا, شباب و کباب کا پورا پورا وہاں انتظام ہوتا ہے, شراب کے دور بھی چلتے ہیں, شباب بھی ہوتا ہے. اللہ ایسے گناہوں سے پوری امت کی حفاظت فرمائے, ورنہ انہیں گناہوں میں مبتلا ہونے کی حالت میں اگر موت آ گئی تو پھر کیا حال ہوگا. ایک حضرت ربی بن خیسم غالباً بزرگ ہیں, ان کے زمانے میں ایک بڑی حسین خوبصورت عورت تھی, علاقے میں اس کے حسن و جمال کا شہرہ اور چرچا تھا. کسی نے اس سے کہا کہ ہم تو جب جانے کہ تو اپنے حسن و جمال میں مبتلا کر کے حضرت ربی رحمت اللہ علیہ کو فتنے میں اور گناہ میں مبتلا کر دے. اس نے کہا کہ لوگ مجھ سے ملاقات کی تمنائیں کرتے ہیں, یہ کون سی مشکل بات ہے, لہذا بن سنور کر, زیب و زینت کر کے, میک اپ کر کے حضرت کے راستے میں آ کر کھڑی ہو گئی, اور پھر اپنے ناز و انداز سے جب وہ وہاں سے گزرے تو اپنی طرف متوجہ کرنا چاہا. حضرت نے فرمایا کہ اے عورت, ذرا یہ سوچ, اگر اسی گناہ کی حالت میں موت آ گئی تو پھر اللہ کے یہاں کیا حشر ہوگا. صاحب دل تھے, از دل خیزت بر دل ریزت, جب دل سے بات نکلتی ہے تو دل پر اثر کرتی ہے. جب اس اللہ والے نے یہ بات کہی ہے تو اس نے چیخ ماری اور گھر واپس ہو گئی, اور پھر اس کے اوپر اس بات کا ایسا اثر ہوا کہ پوری گناہوں والی زندگی سے توبہ کر لی اور اللہ کی عبادت پر میں ذکر میں لگ گئی اور اپنے وقت کی وہ ولیہ بن گئی. ہم دنیا کے لیے محنتیں کر رہے ہیں, کتنے لوگ گناہوں کے اندر مبتلا ہیں,
اللہ حفاظت فرمائے، شراب پیتے پیتے موت آ جاتی ہے، کیا حشر ہوگا عالم برزخ میں اور عالم حشر میں؟ بدکاری کرتے ہوئے اٹیک ہو جاتے ہیں، کیا حشر ہوگا عالم برزخ میں اور عالم حشر میں؟ نہ جانے کیسے کیسے گھناؤں نے گناہ کرتے ہیں اور اسی حالت میں ان کی موت آ جاتی ہے، اور کتنی سختی سے ان کی روح قبض کی جاتی ہوگی۔ تو یہ اوپرائے ہوٹل وہاں ہر طرح کے اسباب تعیش بھی ہیں، لیکن ایک اللہ کا بندہ جو دعوت و تبلیغ سے وابستہ تھا، دعوت کا جذبہ اس کے دل میں سمندر کی موجوں کی طرح ٹھاٹے مار رہا تھا، جو بھی آتا تھا اگر مسلمان ہوتا تھا تو اس کو اصلاحی دعوت پیش کرتا تھا جہاں تک ممکن ہوتا تھا۔ اس اوبرائے ہوٹل میں دو آدمی آئے، ان کے لیے کمرے میں رہنے کا انتظام کیا۔ جب دعا سلام ہوئی، تعارف ہوا، تو وہ دو آدمی مسلمان تھے، یا تو وہ سفیر تھے یا وزیر تھے، بہت ہائی کوالٹی کے آدمی تھے جن کے لیے انتظام کیا گیا تھا۔ بہرحال اس نے ان کا تعارف حاصل کرنے کے بعد ان کی خدمت کرنے لگا، اور جب ان کے لیے کھانے کا آرڈر ملا تو اس نے کہا، سر آپ حلال کھائیں گے یا حرام کھائیں گے؟ حلال اور حرام، یعنی ایسے ہوٹلوں میں چکن ہو مٹن ہو اگر آپ کھائیں گے تو حلال، تو حلال کا انتظام ہے، اور حرام ہے تو جھٹکے کا بھی ملے گا، ناپاک خنزیر سور کا گوشت بھی ملے گا، شراب بھی ملے گی، سب چیزوں کے انتظام ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بھائی ہمیں حلال چاہیے، تو اس نے بالکل حلال کھانے کا اور گوشت کا ان کے لیے انتظام کیا، اور ایسا کھانا پکایا ان کے لیے کہ وہ اپنی انگلیاں ہی چاٹتے رہ گئے، بڑے متاثر ہوئے اور بڑے اخلاق سے پیش آیا، کھلاتا جا رہا ہے، دین کی دعوت بھی پیش کر رہا ہے، اور کہ حلال کھانے میں یہ فائدے ہیں یہ فائدے ہیں، حرام کھانے میں یہ نقصانات ہیں، دخروی اعتبار سے، جسمانی اعتبار سے، صحت کے اعتبار سے، سب ان کو بتایا۔ اس کے بعد وقت ہوا جس میٹنگ میں ان کو شرکت کرنی تھی، وہ میٹنگ میں چلے گئے۔ میٹنگز کے جب آئے تو روم بند تھا، اور وہ اندر روم میں جو جہاں ان کے کھانے کے لیے انتظام کیا گیا تھا، وضو وغیرہ کر رہا تھا تاکہ ان کے لیے انتظام بھی کر دوں سونے کے اور آرام کے، اور وضو بھی کر لوں تاکہ اپنی نماز بھی ادا کر لوں۔ جب وہ آئے تو وضو میں اور نماز کے انتظام میں تھوڑی سی تاخیر ہو گئی، دروازہ کھٹکھٹایا، اس نے فوراً فارغ ہو کر دروازہ کھولا تو بڑے ناراض اور برہم یہ ہوئے نوکر، کہنے لگے عجیب ہیں، مسلمان ہیں لیکن اسلامی شان باقی نہیں، نہ تو نماز پڑھتے ہیں، کتنے ایسے مسلمان ہیں اور نماز پڑھنے کے لیے مہلت دیتے ہیں۔ اس نے جب یہ کہی بات تو ان دونوں مہمان اور جو یہ گیسٹ تھے ان کے اوپر بڑا اثر ہوا۔ اب اس نے نماز پڑھی اور کہا کہ بھائی کیا ہی اچھا ہو کہ آپ بھی اللہ کی عبادت کریں اور نمازیں پڑھیں۔ بات انہوں نے قبول کی، اور پھر پوچھا کہ آپ کہاں کے رہنے والے، کہ فلاں ملک کے رہنے والے ہیں۔ جب یہ بہت زیادہ مانوس ہو گئے دونوں اس سے، تو انہوں نے عہد و پیمان لیا کہ دیکھیے ہم دنیا میں اس لیے آئے ہیں کہ ہم آنے کا مقصد حاصل کریں۔ افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون، کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے کہ تم بے فائدہ اور بیکار پیدا کیے گئے ہو اور آخرت میں اللہ کی طرف لوٹ کر تمہیں جانا نہیں ہے؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اللہ نے اس دنیا میں عبادت کے اور بندگی کے لیے بھیجا ہے، اور اللہ نے اس بندگی اور عبادت پر لگانے کے لیے انبیاء اکرام علیہ السلام کے سلسلے کو جاری فرمایا، جنہوں نے دعوت پیش کی ہے، ایمان کی دعوت پیش کی، دین کی دعوت پیش کی، بندگی کی دعوت پیش کی، اللہ کے احکام پر عمل کرنے کی دعوت کو پیش کیا ہے۔ اسی لیے ہم اس دنیا کے اندر بھیجے گئے ہیں کہ اس کی دعوت کو پیش کرے، تاکہ جو جہنم کے گھڑے پر، جہنم کے کنارے پر کھڑے ہوئے ہیں، جیسے میرے آقا فکر مند تھے کہ کمر پکڑ پکڑ بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، اسی طرح ہم بھی ان لوگوں کو بچائیں، جہنم سے ان کو نجات دلائیں اور وہ جنت کے حقدار بن جائیں۔ کہا کہ جب تم اپنے ملک واپس جاؤ تو
تو ہماری جب جماعتیں آئے تو اپنے ملک میں اپنے شہر میں ان جماعتوں کی خدمت کرو گے، ان کے رہنے سہنے کا انتظام کرو گے اور ان کی نصرت کرو گے۔ یہ دین کا کام اور دعوت کا کام دو طریقوں سے پھلا پھیلا پھولا ہے، ایک ہجرت سے اور ایک نصرت سے۔ یہاں کے لوگ ہجرت کریں گے اور دین کی دعوت لے کر تمہارے ملک میں جائیں گے، تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم نصرت کا مس آرام کر کے۔ انصار مدینہ نے اپنے دلوں کو کھول کر رکھ دیا اور ہر اعتبار سے ان کی نصرت کی ہے اور خدمت کی ہے۔ جب یہ دین تک ہے، جب وہ چیزیں گی اور نصرت بھی، تو یہ پروان چڑھے گا۔ جب تک قربانیاں پیش نہیں کریں گے ہجرت کی، جب تک قربانیاں پیش نہیں کریں گے نصرت کے لیے، تو سمجھو کہ ہم نے دعوت کا حق ادا نہیں کیا۔ انبیاء اکرام علیہ السلام اسی دنیا کے آتے گئے اور ہجرت پر اس کے کام پورا حق ادا کر دیا۔ ہر آدمی، ہر مسلمان اپنے آپ کو ہر مقام پر دائی بنا کر پیش کرے، جب ہی ہم اپنی ذمہ داری سے سبکدوش ہوں گے، ورنہ ہم نے اپنے مقصد کو نہیں پایا۔ ہم مال و دولت کے انبار لگا لیں، بڑی بڑی زمین جائیداد جمع کر لیں، ہمارا کیش ہو، بینک بیلنس ہو، اکاؤنٹ میں بے پناہ پیسے ہوں، ہم اپنے بیوی بچوں کے لیے بہت ساری دولتیں چھوڑ کر جائیں، ہمارے عالی شان بنگلے ہوں، بلڈنگیں ہوں اور بڑی شاندار گاڑیاں ہوں، سمجھو کہ ہم نے پھر بھی اس دنیا میں آنے کا حق ادا نہیں کیا۔ ہم دنیا کے اعتبار سے اپنے مقصد کو پالے، لیکن حقیقت میں ہم اگر دعوت کے کام کو انجام نہیں دیتے، نہ دیندار بنتے ہیں نہ دیندار بناتے ہیں، نہ دین سیکھتے ہیں نہ دین سکھاتے ہیں نہ پھیلاتے ہیں، تو ہم سے زیادہ نامراد اور ناکام اس دنیا کے اندر کوئی نہیں۔ کتنی بھی دنیا کے اعتبار سے لوگ صرف یہی سمجھتے ہیں اور اپنا مقصد بنا کر پیش کرتے ہیں، مجھے اتنی پراپرٹی جمع کرنی ہے، اپنے بچوں کے لیے اتنا بڑا بزنس ایکسپورٹ اور امپورٹ کا دے کر جانا ہے، لیکن وہ اپنے بچوں کو دین نہیں دے کر جاتے، ایمان کی سوغات اور ایمان کی دولت نہیں دے کر جاتے، دعوت کا جذبہ بیدار کر کے ان کے دلوں میں نہیں جاتے ہیں۔ انہوں نے اس دنیا کے اندر اپنے مقصد کو حاصل نہیں کیا، دنیاوی اعتبار سے مقصد کو پا لیا ہو، لیکن حقیقت میں وہ نامراد اور ناکام ہے۔ یہ دنیا دھوکہ ہے، یہ متاع الغرور ہے، یہ لہو و لعب ہے، ایک کھیل ہے، ایک تماشا ہے۔ جب آخرت میں پہنچیں گے اور آخرت کے عذاب کو دیکھیں گے، تو تمنا کریں گے کاش میں دنیا کی دولتوں کو فدیے میں دے دوں اور عذاب آخرت سے نجات پا جاؤں، تب بھی وہ جہنم کی اور آخرت کے عذاب سے نجات نہیں پا سکے گا، ہرگز نہیں پا سکے گا۔ کیسی کیسی محنتیں کی ہیں ہمارے بزرگوں نے، اور اس دین کے اندر دعوت کے طریقے میں اگر آپ کارگزاری پڑھو گے ساتھیوں کی، کیسے کیسے علاقوں میں گئے، ہر طرح کی قربانیاں انہوں نے دی ہیں، اپنے گھر کو چھوڑا، کاروبار کو چھوڑا، بیوی بچوں کو چھوڑا، ریش و آرام کو چھوڑا، راحت کو چھوڑا، ہر طرح کی محنتیں برداشت کی، مشقتیں اٹھائیں، تکلیفیں انہوں نے جھیلی، بھوکے اور پیاسے رہے، پیدل چلنا پڑا، پاؤں ان کے پھٹ گئے، زخمی ہو گئے، پیر تھک گئے، لیکن اس کام سے وہ نہیں تھکے۔ جتنا انہوں نے کیا، جب اس دنیا سے وہ گئے ہیں تو یہ کہہ کر گئے ہیں کہ ہم نے جتنا کیا بہت کیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ پھر بھی کام کے اعتبار سے بہت کم کیا۔ غالباً سن 89 یا 90 کی بات ہے، اس وقت میں مراد آباد میں پڑھاتا تھا اور ایک بہت بڑا اجتماع وہاں مراد آباد میں ہوا تھا، کرولے کے علاقے پر۔ اس وقت وہاں اتنی آبادی نہیں تھی، نیا نیا دارالعلوم دیوبند سے فارغ ہو کر آیا تھا 89 میں، اور ابھی ایک سال گزرا تھا پڑھائے ہوئے۔ پھر وہاں جب اجتماع ہونا تھا تو تمام مدارس سے دو دو نمائندے تیار کیے، اور وہاں کے ایک اہل ثروت اور مالدار آدمی نے، ایکسپورٹر نے، بس کا انتظام کیا، اور ہر مدرسے سے دو دو نمائندے مرکز نظام الدین پہنچے۔ حضرت مولانا محمد عمر پالنپوری رحمت اللہ علیہ نے سب علماء کرام پہ بڑا شاندار استقبال کیا
اور ان علماء کرام کے پیروں میں پیچھے جا رہے تھے، اتنی قدر، اتنا اکرام۔ اور پھر اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ کتنا بھی کام کر لو، بہت کر لو، لیکن حقیقت یہ ہے جو رہ گیا ہے وہ بہت ہے، اس سے بھی زیادہ، اور جو کیا ہے وہ بہت کم کیا ہے۔ ہم کہنے لگے کہ ہماری زندگی کا اتنا بڑا عرصہ اس مرکز نظام الدین میں دین کی خدمت کرتے ہوئے گزر گیا، عالم اسلام میں ہم نے کتنے دورے کیے ہیں، بڑے بڑے اجتماعات میں شرکت کی ہے، لاکھوں لاکھوں کے مجمع میں ہم نے بیانات کیے ہیں، اور ہم نے کتنی جماعتوں کی تشکیل کی ہے اور جماعتیں نکالی ہیں جس میں سال سال بھر کی چلوں کی جماعتیں نکلی ہیں، اور ہم نے نظام بنائے کہ روزانہ 2.5 گھنٹے آپ کو تعلیم کے لیے دینے ہیں، ہر مہینے کے اندر 3 دن لگانے ہیں، سال میں 1 چلہ یا 3 چلے آپ کو لگانے ہیں۔ اس طرح کا ہم نے نظام بنایا، اور لوگوں نے مرنے کے وقت تک کے لیے اپنے آپ کو اس پر آمادہ کر دیا، اور انہوں نے ایسا عمل کیا کہ روزانہ 2.5-3 گھنٹے تعلیم کے لیے دیتے، گشت کے لیے دیتے، محنت کرتے، ہر مہینے میں 3 دن ضرور لگاتے، 10 دن لگاتے، سال میں 1 چلہ یا 3 چلے لگاتے، ایسا نظام انہوں نے بنایا، اور یہ کتنا کام پھیلا۔ لیکن پھر بھی وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے جتنا بھی کیا ہے کام بہت باقی ہے، اس کے مقابلے میں ہم نے کچھ بھی نہیں کیا۔ دنیا کے لیے کتنی محنتیں کر رہے ہیں، پورے دن اور رات میں کتنے گھنٹے ہوتے ہیں بتا سکتا ہے کوئی؟ اتنے بڑے مجمع میں بتا سکتا ہے کتنے گھنٹے ہو سکتے؟ یاد نہیں جی، 25-30 گھنٹے، 24 گھنٹے۔ اس 24 گھنٹے میں کتنی دیر آپ سوتے ہوں گے؟ 6 گھنٹے کوئی، کوئی 7 گھنٹے، کوئی 8 گھنٹے، یہی سونے اور آرام کا اگر آپ اوسط لگائیں گے، زیادہ سے زیادہ 8 گھنٹے مان لیجیے، 24 میں سے 8 مائنس کر دو، گھٹا دو، کتنے بچے؟ 16 گھنٹے، 16 ہی بچیں گے۔ 16 گھنٹے میں کچھ کھانے میں، کچھ پینے میں، کچھ رشتہ داروں میں، ماں باپ کی خدمت میں، آنے جانے میں، ملاقات میں نکال دو، اور کچھ کاروبار کے لیے۔ اب ہم نے دین کی محنت کے لیے اور دعوت کے لیے اس میں سے روزانہ کتنا وقت نکالا ہے؟ ہم میں سے ہر آدمی اپنا جائزہ لے اور محاسبہ کرے، کتنا وقت نکالا؟ کیا کسی نے نکالے ہیں 2.5 گھنٹے حساب لگا کر، یا 2 گھنٹے؟ اگر واقعی ہم نے 2-2.5 گھنٹے بھی دین کی محنت کے لیے اور دعوت کے لیے نہیں نکالے ہیں تو ہم نے اپنی زندگی کا حق ادا نہیں کیا، دنیا میں آنے کا مقصد ہمیں حاصل نہیں ہوا۔ ذرا ان کی محنتوں کو دیکھو، آپ میرے آقا کی زندگی سے چلیے، صحابہ کرام تابعین کی زندگی کو دیکھیے، اور ان اولیاء کرام کی زندگیوں کو دیکھیے کہ جنہوں نے اپنی پوری زندگی دین کی دعوت کے لیے وقف کر دی۔ وہ لوگ جو ملک کے اندر دعوت کا کام انجام دے رہے ہیں، سال سال، برس برس بھر بیرون میں لگا رہے ہیں، وہ ہم اپنے مقام پر رہتے ہوئے بھی اگر 2-2.5 گھنٹے روزانہ نہیں نکال سکتے، مہینے میں اور سال میں کچھ وقت نہیں دے سکتے، تو ہم نے اپنا ہدف اور مقصد اس دنیا کے اندر حاصل نہیں کیا۔ کتنی بھی بڑی دکان ہم نے چلا لی، بڑا کاروبار بنا لیا، روزانہ 5,000-10,000 کی انکم ہم کر رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم آخرت کے اعتبار سے نامراد اور ناکام ہیں، اس لیے کہ جو بھی دنیا کے لیے محنت ہو رہی ہے آخرت میں اس پر کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا۔ یہ دنیا ایک کھیل ہے، ایک تماشا ہے، ایک دھوکہ ہے، اس لیے اس دھوکے سے ہم نکل کر آئیں اور اپنی زندگی کو اس کام پر لگائیں جس کام کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا کے اندر تشریف لائے تھے، اور وہ کام کون سا ہے؟ وہ دعوت کا کام ہے۔ جب ہی ہماری زندگیوں میں دین آئے گا، جب ہی ایمان پختہ ہوگا، جب ہی دنیا کے اندر دین پھیلے گا، اگر ہم خود تو نمازی بنے رہے، دین پر عمل کرتے رہے، لیکن ہم نے
دوسروں تک نہیں پھیلایا تو میدان محشر میں وہ ہمیں پکڑ کر اللہ کے دربار میں ایک مجرم بنا کر پیش کریں گے کہ اے پروردگار، یہ وہ لوگ ہیں کہ خود دین پر عمل کرتے رہے لیکن دین کیا ہے انہوں نے ہم تک نہیں پہنچایا تھا۔ ہمارے پاس کیا جواب ہوگا؟ کیا کوئی جواب دے سکیں گے؟ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جیسے ہمیں اس کام میں لگایا ہے، اسی طرح دوسروں کو بھی اس محنت میں لگائیں۔ جس طرح ہم دین سیکھ رہے ہیں اس پر عمل بھی کریں، اور تیسرا کام اس دین کو دوسروں تک پھیلائیں اور دوسروں تک پہنچائیں۔ اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ۔